دیکھیں جناب, ہم 91 ڈی بی کے تاریخی اسکول کے سامنے آ چکے ہیں اس وقت, اور یہ بچوں نے گیٹ کھولا ہے, اور یہ دیکھیں آپ کو, آپ دیکھ رہے ہوں گے کتنا خوبصورت سین ہے, بچے ہمارے استقبال کے لیے بالکل تیار ہیں. اور میری پہلے تو تعلیم کو میرے روح اور جسم کو پسند کر دیا, یہاں تک سرکل کمپلیٹ کر لیں. بس شارٹ لے کے پکچر میرے بچے کے نال بنا دو, نال ٹیچرس بھی آ جائیں گے, بس اتنی وائنڈ اپ کر دیں. شریفا ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن بہاولپور کے تعاون سے ہمارے اسکول میں ایک نلکا کا اہتمام کیا گیا ہے. ہم میڈم کا بہت شکر گزار ہیں, اور ان بچوں کے لیے بہت ضروری تھا کہ یہ بچے دودھ پانی پینے کے لیے جاتے تھے, تو میں انتہائی, وہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں ان کا شکریہ ادا کر سکوں. اور جو جنہوں نے یہ ہمیں ڈونیشن دیا ہے میڈم صاحبہ کو, اللہ تعالیٰ ان کے بھی اجر عظیم عطا فرمائے, بہت شکریہ, تھینک یو. اچھا میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ایک آر او پلانٹ کی ضرورت ہے, آپ میں سے جو ان کو ڈونیٹ کرنا چاہے وہ مجھ سے ان باکس میں کانٹیکٹ کریں. ہم انشاءاللہ, یہاں پہ اسکول کی ایک مسجد ہے, اس کی بھی ان لوگوں نے ریکویسٹ کی ہے,
کہ بچوں کو قرآن پاک پڑھانے کے لیے، دینی تعلیم دینے کے لیے چھوٹی سی ایک مسجد ہے اس کو تعمیر کیا جائے، اور میٹھے پانی کے لیے نلکے کے علاوہ ایک کم از کم ہمارے پاس سولر واٹر پمپ یا ایک آر او پلانٹ ہونا چاہیے جس سے یہ بچے مستفید ہو سکیں. اور میرا خیال ہے کہ یہ اس وقت ضرورت بھی ہے، کیونکہ کل ہی میں ایک گوگل نیوز پہ ایک نیوز دیکھ رہی تھی جس میں لکھا تھا کہ بہاول پور اور مضافاتی چولستان کے جو علاقے 85% زیر زمین پانی قابل استعمال نہیں، ڈرنکیبل نہیں، جی کھارا کڑوا نمکین ہے، پینے کے قابل نہیں ہے، سینکھیا کی مقدار بہت زیادہ ہے جس سے مختلف بیماریوں کا شکار ہو کر لوگ برے طریقے سے، مطلب میں اکثر دیکھا کرتی ہوں جس کو بھی آپ پوچھ لیں کیا ہوا ہے، جی پانی کی وجہ سے ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے پانی کی وجہ سے. آپ کو پتہ ہے جو زندگی کی بقا کا ضامن پانی ہے تو وہ ظاہر ہے زندگی میں تبدیلیاں بھی لائے گا. السلام علیکم، سمیرہ اقبال اور مہوش بنت شری فنڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن بہاول پور کے اپنا ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن بہاول پور کے پلیٹ فارم سے اس وقت میں موجود ہوں چیک نمبر 91 DB موتم والا. اسکول کے ساتھ بہت سی یادیں وابستہ ہیں ہمارے، جو بڑے مطلب بھائیوں سے لے کے کزن سے لے کر ہمارے علاقے کی جتنی عوام ہیں وہ اسکول کے اسٹوڈنٹس رہے ہیں. تاریخی اسکول ہے جس نے جسٹس بھی پیدا کیے، جس نے وکیل بھی پیدا کیے، انجینئرز، ڈاکٹرز اور جانے کہاں کہاں تمام وہ لوگ جو یہاں کے اسٹوڈنٹس سے اس وقت ملک کے مختلف حصوں میں، پاکستان میں، پاکستان سے باہر اپنے جو ہے وہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ عزت بخشی کہ میں بھی اس اسکول میں آئی. بچپن میں نام سنا کرتے تھے کہ بھائی فلاں اسکول میں پڑھتے ہیں، لیکن آج اور اس سے پہلے جب وزٹ کیا تو بہت خوشی ہوئی کہ واقعی یہ اسکول میرا خیال ہے کہ اس علاقے کا جو ایک آپ یوں کہہ لیں کہ ماتھے کا جھومر ہے. اور میری خوش نصیبی کہ میں یہاں آئی اور آج 6 September کے موقع پر یہ جو ہینڈ پمپ لگا ہے عظمت بی بی اور محمد صدیق کی طرف سے، آئرلینڈ سے حفیظ بھائی کے توسط سے، تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. پانی بہت میٹھا نکلا ہے ماشاءاللہ. اور آج کا یہ ہینڈ پمپ ہمارے ان شہدا کے نام جنہوں نے پاکستان کی کو 1965 کی جنگ میں کامیابی سے ہمکنار کیا، ہماری اس فوجی بھائیوں کے نام جنہوں نے پاکستان کی عوام کی خاطر اپنی جانیں دیں. آپ سب کو پتہ ہے نا 6 September کو کیا ہوا تھا. 6 September کو آج مختلف اسکولز میں چھٹی ہے. 1965 میں دشمن نے ہمارے ملک پہ حملہ کیا تھا جس کو پاکستان نے منہ توڑ جواب دیتے ہوئے 6 to 7 days میں اپنی جو جنگ ہے اس کو وائنڈ اپ کر لیا تھا، اس کو جیت لیا تھا. اور جو دشمن تھا اس کی یہ خواہش تھی کہ آج ہم حملہ کریں گے تو صبح ہم لاہور میں چائے پئیں گے، لیکن افواج پاکستان کے لیے ہم بہت دعا گو ہیں جنہوں نے ہمارے ملک کو ایک باکس کی شکل میں سنبھالا ہوا ہے. چاروں طرف سے ہم دشمن کے گھیرے میں ہیں، لیکن اس وقت ہم لوگ بڑی عزت کی اور بڑی اچھی زندگی جی رہے ہیں. باقی اچھے اور برے حالات ہر ملک پہ آتے ہیں، اس کے لیے ہم زیادہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارا یہ ملک نہیں اچھا ہے یا یہ یہاں پہ، یہ صرف ایک نظام ہوتا ہے جو ہماری آزمائش کے لیے اللہ تعالیٰ نے اچھے برے دن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں. کچھ ہماری اپنی کمیاں کوتاہیاں غلطیاں، پھر اللہ تعالیٰ ان کا حساب لینے کے لیے ہمیں ان آزمائشوں سے گزارتا ہے. 6 September کو بیٹا یاد رکھیں، یہ 6 September جو ہے نا یہ آپ کو تاریخی حوالے سے یاد رہنا چاہیے کہ آپ کے ملک کی دوبارہ جو بنیاد ہے وہ 6 September کو رکھی گئی تھی. اگر وہ جنگ ہم ہار جاتے تو ہمارا لاہور بھی دشمن کے قبضے میں ہوتا، ہمارا پورا پاکستان دشمن کے قبضے میں ہوتا، ہمارا ایک ایک انچ. قائد اعظم نے کہا تھا کہ کشمیر ہماری شارک ہے، میں کہتی ہوں ہمارا ایک ایک انچ ہماری شارک ہے جہاں پہ دشمن کا پاؤں پڑنے سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے، پنتن پاک کے صدقے ہمیں اس چیز سے محفوظ رکھا. اور آپ کو بھی یہ ڈیٹ یاد رکھنی چاہیے کہ 6 September کو کیا ہوا تھا. 6 September کو بری فوج کے حوالے سے یاد رکھا جاتا ہے کہ اس دن ٹینکوں سے لڑائی کی گئی اور دشمن کے پتہ نہیں کتنے ٹینک اور ان گنت جو فوجی تھے وہ جہنم واصل ہوئے. اور اس سے اگلے دن 7 September جو تھا وہ یوم فضائیہ کے طور پر اس کو منایا جاتا ہے،
جس میں ہمارے ایک نڈر بہادر ایم ایم عالم ونگ کمانڈر نے اس وقت دشمن کے 5 سیکنڈ میں 3 طیارے جو تھے وہ مار گرائے تھے, اور انہوں نے ونگ کمانڈر ہوتے ہوئے خود سے آ کے اس جنگ میں حصہ لیا, اور یہ ایک تاریخی فتح تھی پاکستان کے لیے جس کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جاتا ہے. میری آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے, آپ بچوں کو اس کی آگہی دیں, اس کا شعور دیں. ان کو آنے والی نسلوں میں صرف یہ نہ یاد رہے جائے فلاں جگہ پہ بل زیادہ آ گیا تھا, وہ ہمارے اپنے مسائل ہیں, ہمارے ملکی مسائل ہیں. ان کو یہ نہ یاد رہے کہ فلاں جگہ پہ ہمارے ساتھ برا ہوا تھا فلاں, ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے, ہمیں یہ یاد رہنا چاہیے کہ ہماری بنیاد دوبارہ کب سے اور کیسے رکھی گئی. ایک 1947 14 اگست 1947 کو ملک آزاد ہو گیا تھا, لیکن اس کے بعد ہم جتنی کرائسس کا شکار رہے, ایک عالم اسلام کے پاکستان جو ہے عالم اسلام میں اس وقت نمبر 1 پہ ہے, اس کو بہت اہمیت حاصل ہے, اور یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ بڑے جفا کش لوگ ہیں اپنے ملک کے حوالے سے, اپنی سلطنت کی حفاظت کے حوالے سے. آج کا یہ ہینڈ پمپ, آج کا نام پاک فوج کے شہدا کے نام, اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں ایک بہت اچھا دن اس کی جو ہے افتتاح کے لیے ملا ہے. میرے ساتھ آپ لوگوں نے زندہ باد کہنا ہے. پاکستان زندہ باد, پاک آرمی زندہ باد, گڈ شاباش. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت خوش رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے زندگی میں. بیٹا کوشش کیجئے گا, کبھی کسی کو دکھ نہ دیجئے گا, کبھی کسی کا برا نہ کیجئے گا. اگر آپ لوگ کسی کا برا نہیں کریں گے, کسی کو دکھ نہیں دیں گے, تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسائشیں لے کر آئیں گے, اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دیں گے. اور اگر آپ دوسروں کی لیگ پولنگ کریں گے, کسی کو تکلیف پہنچائیں گے, کسی کے خلاف سیاست کھیلیں گے, کسی کے ساتھ برا کریں گے, تو یہ یاد رکھیے گا کہ دنیا اور آخرت میں دونوں جگہ پہ آپ لوگوں کو اس کا حساب دینا پڑے گا. آپ ان چیزوں کو ابھی سے شامل کیجئے اپنی زندگی میں. آپ میں سے کتنے بچے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں؟ شاباش, سب لوگ نماز پڑھیں. نماز ہمارا اولین اور بنیادی جو ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے, ہمارے ہم پہ فرض ہے. آپ کہیں بھی ہوں, آپ اپنی نماز کو, اپنے قرآن کو ٹائم دیں, اپنے والدین کی اطاعت کریں, خدمت کریں ان کی, اپنے اساتذہ کرام کی بھی خدمت کریں, یہ آپ کے روحانی والدین ہیں. کبھی ایسا نہ ہو کہ استاد اٹھ کے کمرے سے گیا ہے, سر اٹھ کے گئے ہیں, اور آپ نے ان کی نقلیں اتارنی شروع کر دی ہیں, آپ نے ان کے بارے میں برے بھلے الفاظ کہے ہیں. بیٹا یہ چند دن ہمیں پڑھانے کے لیے آتے ہیں, پھر یہ کہیں نہ کہیں ٹرانسفر ہو کے چلے جاتے ہیں. آپ لوگوں کی اچھی یادیں ان کے ساتھ رہنی چاہیے, آپ کو ان کی قدر کرنی چاہیے, عزت کرنی چاہیے, کیونکہ ماں کی گود کے بعد سب سے زیادہ استاد ہمیں سکھاتا ہے جینے کا طریقہ. ماں کی گود اولین درسگاہ ہے, اس کے بعد ہم استاد کے پاس رہتے ہیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ. بہاوتپور سے لے کر ملتان سے لے کر, ملتان کا تو بہت ہی بڑا مہمانی ہے, جس کو کہہ لینا کہ آپ انتہا کا مطلب سیٹ کیا بہاوتپور اور ملتان میں. ہاں جی, 87% جو ہے وہ بہاوتپور کے پانی میں ہے, اور 95% ملتان کے پانی میں ہے, اور یہ سارا علاقہ چولستان کے انڈر ہی آتا ہے. بعد میں سٹی جو تھے ان کی سرحدیں قائم کی گئیں, ان کو علیحدہ علیحدہ کیا گیا. تو یہ اوور آل یہاں کا جو پانی کا سارے کا سارا سسٹم ایسے بگڑا ہوا ہے. آپ ارباب اختیار سے میری اپیل ہے کہ کم از کم اسکول لیول پر ہمیں ہر اسکول کو ایک فلٹریشن پلانٹ جو ہے وہ مہیا کرنا چاہیے, تاکہ جو چھوٹے بچے معصوم بچے وہاں سے پانی مطلب پیتے ہیں, تو وہ آنے والی نسل جو کم از کم ان بیماریوں کا شکار نہ ہو. کہیں سے تو ہم آغاز کریں کسی اچھے کام کا, انشاءاللہ کچھ نہ کچھ تو اپنے حصے کا کام ہم کر ہی پائیں گے. اور جو یہاں کے ہیڈ ٹیچر ہیں 91 ڈی بی کے, ان سے بھی ہم لوگ ان کی رائے کا جو ہے وہ لیتے ہیں, ان کے کمنٹس, ان کی رائے کا اظہار کریں کہ یہ ہینڈ پمپ جو ہے اس علاقے کے لیے یا ان کے اسکول کی بھی مفید ثابت ہوا یا نہیں, اور اس علاقہ میں پانی کے کون کون سے مسائل ہیں, پلیز بتائیے گا. جی السلام علیکم. سب سے پہلے میم کے بہت زیادہ شکر گزار کہ انہوں نے ہمارے اسکول کا ایک دیرینہ مسئلہ, اس سے پہلے 1 سے 2 ہینڈ پمپس کافی عرصہ فنکشنل رہے, مگر وہ پانی کا یہاں پر جو نیچے لیول ہے وہ یہاں تک چلا گیا ہے کہ اب وہ کام کرنا چھوڑ گئے. ہمیں یہ چیزیں باہر سے ارینج کرنا پڑتی تھیں, تو
اللہ بھلا کرے میم نے اس مسئلے کو نہ صرف پوائنٹ آؤٹ کیا بلکہ ہمیں اس کا ایک بہترین سولوشن بھی فراہم کیا. اب پانی تو الحمدللہ ہمیں ایک فریش سورس مل گیا ہے, مگر یہاں پر جو دوسرا بڑا مسئلہ وہ پانی کی جو کوالٹی ہے وہ اسٹل جو ہے وہ اپنی جگہ مسئلہ جو ہے پرزسٹ کر رہا ہے. یہاں کا پانی بہت زیادہ اس کی کنٹیمینیشن, اس کی ٹی ڈی ایس وہ کسی طرح بھی پیلٹیبل نہیں ہے, وہ ڈرنکیبل نہیں ہے. اس کو ہم یوز تو کر رہے ہیں بحال مجبوری, مگر کافی سارے مسائل کا وہ ہمیں سامنا ہے اس کی وجہ سے. تو ہم اس کا ہی شکریہ نہیں ادا کر سکتے, مگر اس کے ساتھ ہم اپنی یہ بھی مجبوری پیش کرنا پسند کریں گے کہ اگر اس کی کوالٹی کی بیٹرمنٹ میں بھی ادارہ جو ہے وہ کوئی ہماری مدد کر سکے تو یہ ہمارے لیے کافی ہماری آسانی ہو جائے گی. ہمارے علاقے کے بچوں کے لیے بہت بڑا ایک مسئلہ حل ہو سکتا ہے.